نماز کی اہمیت اور اس کی ضرورت پر مشتمل ایک دعائیہ یہ نظم ہے، بڑی خوبصورت نظم ہے، سنیے غور سے۔ عشق نبی میں ڈوب کے جس نے پڑھی نماز، عشق نبی میں ڈوب کے جس نے پڑھی نماز، ایمان میں اس کے لائی ہے پھر تازگی نماز، ایمان میں اس کے لائی ہے پھر تازگی نماز۔ آخر پڑھوں نہ کیسے میں تا زندگی نماز، آخر پڑھوں نہ کیسے میں تا زندگی نماز، سب غم مٹا کے دیتی ہے تازہ خوشی نماز، سب غم مٹا کے دیتی ہے تازہ خوشی نماز۔ مقبول یہ دعا ہو میری بحر مصطفیٰ، مقبول یہ دعا ہو میری بحر مصطفیٰ، یا رب قضا نہ مجھ سے ہو کوئی کبھی نماز، یا رب قضا نہ مجھ سے ہو کوئی کبھی نماز۔ اس واسطے نماز کو دیتے ہیں اہمیت، اس واسطے نماز کو دیتے ہیں اہمیت، تحفے میں میرے پیارے نبی کو ملی نماز، تحفے میں میرے پیارے نبی کو ملی نماز۔ عشق نبی میں ڈوب کے جس نے پڑھی نماز، ایمان میں اس کے لائی ہے پھر تازگی نماز، اس کا نصیب اوج سریا سے ہے بلند، اس کا نصیب اوج سریا سے ہے بلند، آقا کے پیچھے پڑھنی ہے جس نے کبھی نماز، آقا کے پیچھے پڑھنی ہے جس نے کبھی نماز۔ ہے جس کے دل میں خوف خدا عشق مصطفیٰ، ہے جس کے دل میں خوف خدا عشق مصطفیٰ، اس کی قضا نہ ہوگی یقیناً کبھی نماز، اس کی قضا نہ ہوگی یقیناً کبھی نماز۔ سرتاج دست بستہ یہی کرتا ہے دعا، سرتاج دست بستہ یہی کرتا ہے دعا، شہر مدینہ جا کے پڑھوں آخری نماز، شہر مدینہ جا کے پڑھوں آخری نماز۔ عشق نبی میں ڈوب کے جس نے پڑھی نماز، عشق نبی میں ڈوب کے جس نے پڑھی نماز، ایمان میں اس کے لائی ہے پھر تازگی نماز۔